انشاءاللہ بہت خوبصورت پیارے انداز میں میرے سنیں دیں. ایک بار پھر دعوت اسلامی کے ساتھ کیسے رہنا ہے, کیسے چلنا ہے, کیسے اس کو آگے بڑھانا ہے, ہمیں سمجھایا گیا, بتایا گیا, سکھایا گیا, تاریخ بیان کی گئی اور آپ کی تاریخ باقی رہے اور آپ آگے بڑھتے رہیں اس کے تعلق سے بیان کیا گیا. ہم نیت کریں انشاءاللہ ان کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق دعوت اسلامی کا دینی کام کرتے رہیں گے, کرتے رہیں گے اور کرتے رہیں گے. کتر گیر و محکم گیر پڑتے مضبوطی دے نال پڑ, ایک دروازہ پکڑے اور دعوت اسلامی اول آخر اوڑنا بچھونا مائی باپ دعوت اسلامی. کبھی ادھر بھاگے کبھی ادھر بھاگے, کبھی ادھر سے کچھ چگ لیا کبھی ادھر سے چر لیا تو پھر آپ کو منزل نہیں. دو کشتیوں میں بیٹھنے والا کبھی بھی منزل پر نہیں پہنچتا, یہ ایک ٹانگ ایک کشتی میں دوسری ٹانگ دوسری کشتی میں تو پھر یہ ڈوبنے والی صورت. وہ سب کچھ تو کچھ کہیں نہ کہیں تو کشش آتی رہتی ہے, بلاو آتا رہتا ہے, تو کوئی کسی دوست نے بلا لیا, کبھی کسی ساتھی نے بلا لیا کہ یار ادھر ادھر ادھر, تو بہت ضرورت ہے, بہت ضرورت ہے. تھوڑا بہت سن سن کے میرے کان پک گئے یار, بہت فی الحال تو بہت ضرورت ہے, یہ تو ہونا ہی چاہیے. یہ دعوت اسلامی یوں نہیں کر رہی, یہ فلاں یوں نہیں کر رہا, الیاس قادری کچھ بولتا ہی نہیں ہے, کچھ کرتا ہی نہیں ہے, اس کو کرنا چاہیے, آج اس کو میدان میں آنا چاہیے, آج اس کو روڈ پر نکلنا چاہیے. ارے بھائی میری زندگی میں 70 سال پلس کئی روڈ والے دیکھے میں نے جو آج گلی میں بھی نہیں ہے, مکان میں بھی نہیں. تو اللہ کے فضل و کرم سے میں وہ ترکیب بنا رہا ہوں کہ مرنے کے بعد میرا مکان لوگوں کے دلوں میں ہو انشاءاللہ, اور یہ مجھے دعائیں دیتے رہے, مجھے اصال ثواب کرتے رہے, اللہ کی رحمت سے سب ہوگا. بھائی یار سب سمجھ جاؤ اتنے میں, پھر بھی آپ لوگ سمجھتے نہیں ہیں, بعض لوگ نہیں سمجھتے, جذبات ہی ہوتے ہیں, جب کوئی مطلب ایشو بنتا ہے تو بس پھر ان کو سنبھالنا مشکل ہو جاتا ہے, آپ وہ ضرورت ہے. کیا کروں میں, کیسے سمجھاؤں آپ کو. دعوت اسلامی کو بڑھاتے رہو, انشاءاللہ سارا معاشرہ صحیح ہو جائے گا. جب معاشرہ صحیح ہو جائے گا تو آپ جو چاہتے ہیں وہ سب ہو جائے گا انشاءاللہ. نمازی بن جاؤ, اپنے اوپر اسلام نافذ کرو, دنیا میں نافذ ہو جائے گا. اب اپنا ٹھکانہ ہے نہیں, نہ چہرے پر اسلام ہے, نہ سر پہ اسلام ہے, نہ لباس میں اپنے اسلام ہے, اور نام لے کر اسلام کا چل پڑے. بہرحال انشاءاللہ دعوت اسلامی چہرے پر بھی اسلام لا رہی ہے, سر پہ بھی اسلام لا رہی ہے, دل میں بھی اسلام داخل کیا ہوا ہے, اور لباس میں بھی اسلام, رہن سہن تہذیب و تمدن, ہم انشاءاللہ اسلام کی چلتی پھرتی تصویر بن جائیں. فنا اتنا تو ہو جاؤں میں تیری ذات عالی میں. اے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, آپ کی سنتوں پر چلتے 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 فنا اتنا تو ہو جاؤں میں تیری ذات عالی میں, مجھے جو دیکھ لے اس کو تیرا دیدار ہو جائے. فیضانِ دعوت اسلامی, فیضانِ دعوت اسلامی, فیضانِ دعوت اسلامی, ہمارے پاس